الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ فِدَاكَ أَبِي وَأُمِّي وَجَسَدِي وَرُوحِي وَقَلْبِي يَا رَسُولَ اللَّهِ يَا رَسُولَ اللَّهِ انظُرْ حَالَنَا يَا حَبِيبَ اللَّهِ اسْمَعْ قَوْلَنَا اننا فی بحر ہم مغرق خذ یدی سہل لنا اشقالنا یا رب تیرے نام سے ابتدا کر رہا ہوں میں ذکر حبیب خدا کر رہا ہوں شرف حاصل ہے تجھ کو مقبولیت کا الہی میں تجھ سے دعا کر رہا شرف حاصل ہے تجھ کو مقبولیت کا الہی میں تجھ سے دعا کر رہا ہوں سر سبز میرے گلشنِ دل کی کلی رہے تیری رحمت کی بھیک سے میری جھولی بھری رہے یا رحمت للعالمین رحمت کا واسطہ تیرے کرم سے بات بنی ہے تو بنی رہے اور آپ کی توجہ چاہتے ہوئے عقیدہ بیان کرتے ہوئے توجہ درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے چاہیے کہ پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے چاہیے کہ پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے لیکن زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی الحمدللہ ہم تو درود والے ہیں ہمارا مؤذن صبحوں کا آغاز کرتا ہے نماز فجر ہو ظہر ہو عصر ہو مغرب ہو عشاء ہو جمعہ ہو عیدین ہو درود سے ابتدا کرتے ہیں درود پہ انتہا کرتے ہیں درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے چاہیے کہ پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے لیکن زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے بلند آواز کے ساتھ درود پاک پڑھیے صلاۃ و سلام علیک رسول اللہ وعلیٰ برادران اسلام اللہ رب العزت کا کروڑ ہاں احسان ہے کہ جس نے ہمیں اشرف المخلوقات انسان پیدا فرمایا اور ایک دفعہ پھر اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر کرنے کے لیے ہم سب کو منتخب فرمایا اللہ رب العزت آپ کا میرا یہاں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور آج کی خوبصورت محفل نعت سالانہ عظیم الشان فقید المثال محفل حسن قرات بسلسلہ عرس مبارک عاشق خیر الورا فنا فی الرسول فنا فی اللہ عاشق رسول جناب حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے عرس مبارک کے سلسلہ میں محفل اپنے وعدے کے مطابق اپنے مقام پہ انعقاد پذیر ہے دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت جناب پیکر محبت پیکر شفقت حاجی محمد اشرف صاحب اور ان کے بچوں کو اور خصوصاً پروفیسر فرحان اشرف صاحب اللہ رب العزت میرے بھائیوں کی کاوشوں کو قبول فرمائے اور ان کو ان کی نیت سے بڑھ کے اجر عظیم عطا فرمائے دامنے وقت میں وسعت بھی نہیں میں کوشش کروں گا کہ بس جو ہے فقط اعلان ہی کرتا چلوں میرے ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں حسین قاری قرآن میرے پاکستان کا فخر عظیم قاری قرآن جناب قاری حبیب اللہ چشتی صاحب میرے سیج کے زینت بن چکے ہیں کافی منچوں پہ آپ سے ملاقات ہو چکی ہے بڑی محبتوں سے آپ نے نوازا آئیے آج کی خوبصورت محفل کا آغاز بلا تاخیر اللہ رب العزت کے قرآن سے تو ملتمیس ہوں زینت القرآن فخر القرآن نجم القرآن استاذ القرآن جناب قاری حبیب اللہ چشتی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے قرآن سے ہمارے دلوں کو منور فرماتے ہیں آپ ایک دفعہ نعرے کے ساتھ استقبال کیجئے نعرے تکبیر
दीगर मेहमान भी मेरे सेठ का होस्ट बन चुके हैं माशाल्लाह, मोहम्मद जवाद रजा कादरी साहेब इस्लामाबाद से। अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरे भाई को सलामत रखे, माशाल्लाह बहुत खूब पढ़ते हैं। और उनके साथ ही साथ ज़ीनतुल कुरा फ़खरुल कुरा जनाब कारी इमरान आलम नईमी साहेब, आप भी हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा हो चुके। जनाब हाफिज़ तसव्वुर अतारी, आप भी तशरीफ़ फरमा हो चुके। जनाब पैकर मोहब्बत पैकर शफकत मोहम्मद सुफियान रजा कादरी, आप भी मेरे स्टेज का होस्ट बन रहे हैं। मोहम्मद वकास कादरी, दीगर मेहमान अल्हम्दुलिल्लाह स्टेज का होस्ट बन चुके हैं। आप नारा बुलंद कीजिए, कबलाकारी साहब जो है वो अपनी हाजिरी का आगाज़ फरमाते हैं। मुलतमीसों पैकर मोहब्बत पैकर शफकत ज़ीनतुल कुरा फ़खरुल कुरा जनाब कारी हबीबुल्ला चिश्ती साहेब, आप तशरीफ़ लाते हैं और अल्लाह के कुरान से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाते हैं बुलंद तरीन आवाज़ के साथ। अभी महफिल की इब्तदा है तो पता चल जाए कि कुरान सुनने वाले उशाक तशरीफ़ फरमा है। नारे तकबीर माशाल्लाह, नारे रिसालत, बड़ों को भी बोलने की इजाज़त है। नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे तहकी,